مجھے اللہ کا شکریہ ادا کریں ہمارے ساتھ آپ کی مبارک کر رہے ہیں. آپ خود محبت والے پیار والے لوگ ہیں اور یہ آپس میں پیار والے ملیں تو ایک دوسرے کے دلوں کو سکون ملتا ہے. یہ ون وے ٹریفک نہیں ہے, یہ دونوں طرف سے. کس برس گژھو کیا تھا ٹوشان یہاں پر خوبصورت مناظر ہیں سب, یہاں پر
अभी थोड़ी तो نوجوان ساتھی کو سمجھا کے محفل میں شریک ہوں، روحانی محفلیں سمجھ نہیں آتی لیکن آپ کو اندازہ بہت ہے کہ رات کو شبنم گرتی ہے نا نظر نہیں آتی لیکن کپڑے بھیگ جاتے ہیں، سبحان اللہ کس طرح یہ نورانی محفلوں میں نور گرتا نظر نہیں آتا لیکن روح نور سے منور ہو جاتا، سبحان اللہ آہستہ آہستہ آہستہ، تو یکدم تو کوئی چیز نہیں ہوتی، آپ فصل کاشت کرتے ہیں مکئی گندم جو بھی کاشت کریں ایسا تو نہیں کہ آپ ایک دن بیج ڈال کے آئیں اور دس دن کے بعد مکمل ہو جائے چھلیاں لگ جائیں، آہستہ آہستہ، اور کبھی آپ سمجھیں کہ آج مکئی کا ٹانٹا جو ہے وہ کتنا بلند ہوا، پھول جو لگاتے ہیں پودا گلاب، گلاب کا ایک پودا لگایا وہ روز کتنا بلند ہوتا ہے کتنا بڑا ہوتا ہے آپ سمجھ جائیں گے، خود اپنی طرف دیکھو کہ ماں کے دامن میں پھر باپ کی آغوش میں پھر آہستہ آہستہ چلنا شروع ہوتا ہے اور آہستہ آہستہ لمبے ہوتے ہوتے پانچ فٹ چھ فٹ قد ہوتا ہے، کبھی سمجھے کہ میں آج کتنا لمبا ہوا، تو جس طرح آدمی اپنے جسم کو نہیں سمجھتا کہ میں لمبا کتنا ہوا چوڑا آج کتنا ہوا مہینے کے بعد کوئی حساب نہیں رکھتا نا پتہ نہیں رکھتا، اسی طرح رحمتوں کا جب نزول ہوتا ہے تو خود سمجھ نہیں آتی لیکن دوسرے دیکھ کے اندازہ لگ جاتا ہے، سبحان اللہ دوسروں کو پتہ لگ جاتا ہے کہ اس پر رحمت کی بارش ہوئی، اللہ اپنے ذکر کرنے والوں کو کبھی اپنی نعمت رحمت سے بخشش سے محروم نہیں کرتا، اس کا وعدہ ہے تم ایک ہی دفعہ دن سے بھی نہ صحیح ویسے ہی ایک دفعہ میرا خیال آئے تو کہہ دو مجھ سے اللہ میں تمہارے دس گنا معاف کر دوں، سبحان اللہ، اور پھر کہو اللہ میں تمہاری دس نیکیاں بلند کر دوں، سبحان اللہ، تو گویا خدا کو ذکر بہت اچھا لگتا ہے، تو اگر خدا کو ذکر اچھا لگتا ہے تو ذکر کرنے والے کیوں اچھے نہیں لگیں گے، یہ یاد رکھو کہ اللہ تعالیٰ کسی کے وجود سے پیار نہیں کرتا، اس آدمی کے وجود میں جب اپنا نام دیکھتا ہے تو پھر اس سے محبت کرتا ہے، سبحان اللہ، سبحان اللہ، اللہ کو اپنے نام سے محبت ہے، کسی بندے سے نہ آپ سے کرے نہ انہیں سے کرے نہ کسی اور سے کرے، نہ اس کے وجود میں جب اللہ اپنا نام دیکھتا ہے اپنا کام دیکھتا ہے اپنا پیار دیکھتا ہے پھر اس سے محبت کرتا ہے، سبحان اللہ، تو یہاں جو مجلس ہو رہی ہے بڑی نعمت ہے، اس گئے گزرے دور میں کہ جب نفسانیت شرارت فساد نفس کی بغاوت ہر طرف ہو وہاں ذکر حق کی روشنی میں یسر آ جائے اور آہستہ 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 دل صاف کر کے اس میں نور کے اجالے پیدا کر دینا کتنی بڑی خوش نصیب، دنیا تو کماتے ہی نا کماتے کماتے ہی ختم ہو جاتا ہے ہمارا، لیکن کمال یہ کہ ادھر دنیا کماؤ ادھر دل کی دنیا آواز رکھے، سبحان اللہ، سبحان اللہ، بڑی چیز ہے، تو
تو یہاں ماہانہ محفل میں کتنے دوست جمع ہو جاتے ہیں؟ سارے پانچ ماشاء اللہ تو سما جاتے ہیں یہاں نیچے بھی راز میں کچھ اندر چلا کے کچھ مطمئن ہوتے ہیں سما جاتے ہیں اوپر الحمد للہ یہ ماہانہ محفل نہ چھوڑنا اور ذکر کثرت سے ذکر کرنا جو اوراد آپ پڑھاتے ہیں اس کے ساتھ لا الہ الا اللہ کی ضرب اللہ ہو کی ضرب میں بہت زیادہ اس میں فائدہ ہوتا ہے بڑا ہی فائدہ ہے اب پروگرام ہے چلنے کا اثر پڑھنے آپ لوگ اثر کی تیاری کریں تیاری نماز پڑھتے ہیں موضوع اگر چھوٹے کریے صاحب لگے صاحب